مجھ سے زیادہ کوئی نہیں لگا طریقے سے پورے سچویشن میں سب سے زیادہ کیس میں نے آپ کا لگا ابھی یہ جے ایس ٹی اور جی ایس ٹی والے اساتذہ اور تینتیس نمبر ماسٹروں کا مسئلہ حل نہیں ہوا لیکن ایک درخواست آپ سے تھوڑی محنت زیادہ کیا کرو نبے نمبر لے لیا کرو تینتیس میں تو یہی ہے سر میں آپ سے اپنے ویسے آپ سے بات کروں سب سے زیادہ آپ کی جنگ میں نے رہی ہے سب سے زیادہ جنگ میں نے رہی ہے ابھی یہ تینتیس نمبر پاس والے بیٹھے ہوئے ہیں اور میرے سامنے احتجاج ایسے کر رہے ہیں جیسے وزیر اعلیٰ سندھ کا میں رہا ہوں اور میں نے ان کا حق طلب کر لیا آٹھ دن یہاں سندھ کے وزیر اعلیٰ کا سربراہ بیٹھا تھا وہاں بھی چلے جاتے ہیں لیکن میں آپ کو گلے لگاؤں گا وہ آپ سے نہیں ملا میرے یہ میرا ہاتھ آپ کے لیے ہے آپ کے حقوق کے لیے ہے میری یہ زبان آپ کے لیے ہے میری یہ زبان آپ کے لیے ہے میری آواز آپ کے حقوق کے لیے ہے ابھی ان کے مسئلے حل نہیں ہوئے بھائی ایمبولینس کو راستہ دی بھائی ایمبولینس کو راستہ دے ابھی ان کا مسئلہ حل نہیں ہوا یہ ابھی احتجاج سے بیٹھے ہوئے ہیں کہ سندھ پبلک سروس کمیشن نے مختار خان ایس ڈی ایف اور اس طرح کے بندے بھرتی کر لیے اور ایک ایک نوکری دے کے کروڑ دو دو کروڑ چار چار کروڑ میں بکی ہے میں آج مطالبہ کرنا چاہتا ہوں کہ سندھ پبلک سروس کمیشن نے جن لوگوں کو نوکری دی ہے کراچی کے سندھ اسمبلی میں ان 1200 بندوں کو بلایا جائے اور میڈیا اور سوشل میڈیا کو بلایا جائے اور جن جن کو مختار کار بنایا گیا ہے ایس ڈی ایم بنایا گیا ہے ڈی ایس پی اور ایس ایچ او بنایا گیا ہے ان کو بلائے ان سے تمہارا انٹرویو لے اور وہ انٹرویو لائی پورے صبح سندھ میں نشر کرے پتا چل جائے گا کہ کتنے قریب کے بیٹوں بڑے اچھے نوجوانوں کو نوکریاں ملی ہیں اور کتنی اکرما فروری پر نوکریاں دی گئی ہیں میں سندھ پبلک سروس کمیشن کے اس دوہرے آیات پر تعلق مسائل اسمان ہے میرا سندھ